स्टील टाउन थाने के इंस्पेक्टर मोहम्मद खान अबड़ू के कत्ल का जिम्मेवार कौन? स्टील टाउन थाने के एसएचओ मोहम्मद असलम बुल्लो या कि खुद उनके अपने एसएसपी मलीर अब्दुल खालिक पीरज़ादा? ये इल्ज़ामात ना तो मैं आयद कर रहा हूँ ना ही मेरा नुमाइंदा खसूसी हमराज राही। ये इल्ज़ाम खुद मकतूल के अपने सगे भाई इंस्पेक्टर मोहम्मद जावेद अबड़ो आयद कर रहे हैं, ये जवाब पेश करके कि इतना बड़ा वाक़या हुआ, पुलिस अफसर का कत्ल हुआ दिन दहाड़े, और कत्ल की वारदात के बाद न तो थाने के एसएचओ ने और न ही खुद एसएसपी ने मौके वारदात पर आने की जहमत गवारा की, और न ही कोई अस्पताल पहुंचा, और न ही किसी ने मकतूल के वरसा यानी कि खुद उनसे राब्ता करने की कोई कोशिश की, कोई जहमत गवारा की या कोई ज़रूरत महसूस की कि आखिर इतना बड़ा वाक़या हुआ, कत्ल की वारदात हुई, पुलिस अफसर का कत्ल हुआ, कत्ल की वजह क्या है, कौन इससे मुलविस हो सकते हैं, किसने किया है? किसी ने कोई जहमत गवारा नहीं की। ये वो वजूहात हैं जो कि शक व शुबात को जन्म देती है, जिसके नतीजे में जो है वो ये समझने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या कत्ल की इस वारदात में खुद पुलिस के इन बड़े अफसरों का हाथ तो नहीं है, वो इस साजिश में, इस प्लानिंग में मुलविस तो नहीं है। हालांकि खुद एसएचओ इंस्पेक्टर असलम बुल्लो ने जो है डीओ लेटर भिजवाया था एसएसपी को, डीआईजी को, मकतूल एएसआई मोहम्मद खान अबड़ो से मुताल्लिक कि वो बहुत ही अच्छा पुलिस अफसर है, मुझे उसकी ज़रूरत है इलाके में जराइम की खात्मे के लिए। एक तरफ लेटर भिजवाया उनकी वापसी का, उनकी कारकर्दगी का जिक्र करते हुए कि बहुत अच्छा अफसर है, दूसरी जानिब जो है वो एक रोज़ कबल जो है खुद स्टील टाउन थाने में मकतूल के ख़िलाफ़ FIR 638/2025 बजुर्म दफ़ा 379/34 दो मुल्ज़िमान इन्होंने पकड़े हैं। खुद ड्राइवर हैं एक नज़ीर अहमद वल्द छोटा ख़ान और दूसरा गुलशेर वल्द मोहम्मद ईसा, और उनके बयान की रोशनी में कि ये जो हम रेती बजरी चोरी कर रहे हैं ये हमारी सरपरस्ती जो है खुद एएसआई जो है मोहम्मद खान अबड़ो कर रहे हैं। ये क्या मामला है? एक तरफ आप बुला रहे हैं, दूसरी तरफ आप FIR दर्ज कर रहे हैं। ट्रांसफ़र आपने करवा दिया स्टील टाउन थाने में और आपने FIR दर्ज कर दी। मकसद क्या है? क्या आप उन्हें घेरने के लिए यहाँ पर लाए थे, उन पर इल्ज़ामात आयद करने के लाए थे कि ये रेती बजरी चोरी करवाता है? हालांकि उनका ट्रांसफ़र हो चुका था खुद उस वक्त जब इंस्पेक्टर सलीमुल्लाह कुरैशी SHO स्टील टाउन थे, उन्हें जो है इल्ज़ामात आयद करके उन्हें सस्पेंड कर दिया था। बाद में वो बहाल हो गए थे और बहाल होने के बाद उनका DO लेटर भिजवाकर उनकी खिदमात वापस ले ली गई थी और जा गया। हालांकि जब अगर SHO उन्हें लाना चाहता है, SHO को उनकी ज़रूरत है, तो फिर ये जो FIR होती है कोई ड्यूटी अफसर ने बैठे बिठाए तो ख़ुद तो दर्ज नहीं किया। एक पुलिस अफसर के ख़िलाफ़ जब कोई FIR दर्ज होती है तो यकीनन SHO की आशीर्वाद होती है, यकीनन डिस्ट्रिक्ट SSP के इल्म में होता है, यकीनन DIG के इल्म में होता है। तो इसका मतलब है कि ये तमाम के तमाम बड़े अफसरान ऑन बोर्ड थे ये FIR के इंदिराज के वक्त। ये वो शुबात को जन्म देने वाली वजूहात हैं कि इस कत्ल में कौन मुलविस, और ये कत्ल बाकायदा एक प्लानिंग का नतीजा मालूम होता है। उन्हें घेरने के लिए जाल बिछाया गया और DO लेटर लेकर उनको बुलवाया गया। जब खुद मकतूल को पता चला कि उनके ख़िलाफ़ ये FIR दर्ज हुई तो उन्होंने कहा कि मुझे ज़मानत कराने दो, उसके बाद आके मैं देख लूँगा कि ये मेरे ख़िलाफ़ झूठा पर्चा करने की हिम्मत या जुर्रत किसने कैसे की। अपने भाई के साथ गए कोर्ट में आज ही के दिन, यानी कि आज जो ये कत्ल की वारदात हुई है, पीर वाले रोज़ सुबह सुबह उन्होंने अपनी ज़मानत कराई। ज़मानत कराने के बाद जैसे ही वो अपने घर आए, अपने इलाके में पहुँचे, स्टील टाउन के इलाके में सादिया टाउन के करीब, तो आप देख रहे हैं कि ये जो मोटरसाइकिल नज़ीर इस वक्त आप देख रहे हैं कि किस तरीके से मुल्ज़िम मोटरसाइकिल सवार जो है वो इलाके में ख़ुद मकतूल ASI मोहम्मद खान अबड़ो की इस वक्त रेकी कर रहा है। रेकी करने के बाद वो करीब में वाक़या होटल जाता है जहां से अपने दूसरे साथी को मोटरसाइकिल पर बिठाकर मौका वारदात पर लाता है
اور اپنے شکار ASI محمد خان ابڑو کو فائرنگ کر کے وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں۔ اب پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ جو دوسرا ساتھی جسے ہوٹل سے جو ہے موٹر سائیکل سوار اٹھا کر لایا تھا، اس دوسرے ملزم کو ایک سوزوکی کلٹس کار AYH 684 تھوڑی دیر پہلے جو ہے اسی ہوٹل پر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ اس کار کا جو مالک ہے اس کا نام مسلم علی معلوم ہوا ہے، خود ایکسائز رجسٹریشن کے ریکارڈ کو دیکھنے کے بعد جو گگر پھاٹک کا رہنے والا ہے۔ اب تحقیق سے یہ بات سامنے آئی کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ریتی بجری کے دکا چلانے والے گگر پھاٹک کے UC ناظم ہیں یا UC چیئرمین ہیں، اکبر کلمتی کا ہے۔ اگر اکبر کلمتی کے ہی اس اڈے سے جو ہے وہ ایک روز قبل جو ہے خود پولیس نے جو ہے 2 ملزمان کو گرفتار کیا تھا۔ ان دونوں ملزموں نے جو ہے وہ خود اسی مقتول کا نام لیا تھا، بقول پولیس کے کہ انہوں نے جو ہے وہ مقتول کا نام لیا تھا نذیر احمد ولد چھوٹا خان اور گل شیر ولد محمد عیسیٰ، جس پر پولیس نے جو ہے 638/25 بجرم دفعہ 379/34 کے FIR درج کی تھی۔ اس ملزموں کے گرفتاری پر جو ہے خود اکبر کلمتی نے واویلا مچایا تھا کہ پیسے بھی لیتے ہو، رشوت بھی لیتے ہو، بتہ بھی لیتے ہو، اور اس کے بعد ہمارے بندوں کو گرفتار بھی کرتے ہو، میرے ڈمپر کو بھی بند کرتے ہو۔ اس پر SHO اسلم بلو نے کہتے ہیں کہ اپنی جان بچانے کے لیے، اپنی کھال بچانے کے لیے سارا کا سارا ملبہ جو ہے مقتول ASI محمد خان ابڑو پر ڈال دیا تھا، جس پر ان اکبر کلمتی والوں نے کہا تھا کہ اگر وہ ASI ملوث ہے تو پھر اس کا نام بھی FIR میں کیوں نہیں داخل کرتے ہو، اس کے خلاف FIR کرو۔ تو اس کے بعد جو ہے ان کے دباؤ میں آ کر جو ہے SHO نے جو ہے پھر اپنی جان بچانے کے لیے ASI کو قربانی کا بکرا بنا کر اس کا نام بھی مقدمے میں درج کر دیا، جو کہ پھر اگلے دن جو ہے وہ جب صبح آج پیر والے دن جب وہ ضمانت کرانے گئے تھے، دونوں پارٹیاں کورٹ میں گئی تھی تو وہاں پر ان کا ٹاکرا ہوا تھا۔ کیس چونکہ جھوٹا تھا، کیس کورٹ نے ختم کر دیا تھا، لیکن وہاں پر جو ہے اکبر کلمتی کے ساتھیوں اور خود مقتول ASI محمد خان ابڑو میں بھی گرما گرمی ہو گئی تو ایک دوسرے کو جو ہے وہ دیکھنے کی دھمکی دی تھی، جس کے بعد یہ افسوسناک واقعہ رونما ہوا۔ اور اب یہ بات سامنے آئی ہے کہ آخر اتنے بڑے واردات کے بعد جس میں ایک پولیس افسر کو جو ہے ملزموں نے قتل کر دیا، اس کے باوجود SHO اسلم بلو اور خود ان کا SSP ملیر عبدالخالق پیرزادہ اور خود DIG ایسٹ جو ہے فاروق لنجار جو ہے موقع واردات پر کیوں نہیں پہنچے، چھیپا سینٹر کیوں نہیں گئے، اور اس کے بعد پھر ہسپتال کیوں نہیں، کیونکہ انہیں بھی اس بات کا ڈر تھا کہ حملہ آور کہیں SHO پر حملہ نہ کر دے، اسے نہ قتل کر دیں، کہیں حملہ آور جو ہے وہ SSP پہ حملہ نہ کر دے، اور کہیں حملہ آور جو ہے DIG کو نقصان نہ پہنچائے۔ تو اس وجہ سے جو ہے خوف کے مارے جو ہے کوئی بھی موقع واردات پر نہیں گیا۔ معلوم سب کو ہے کہ قتل کس نے کیا ہے۔ اگر ابھی یہ جو جس کے نام پہ یہ گاڑی ہے اس کو اگر مسلم کو، جس کی تصویر بھی اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اگر اسے گرفتار کر لیا جائے تو پھر یہ ساری کی ساری کہانی سامنے آ جائے گی کہ قتل کا منصوبہ کس نے بنایا، قتل کیوں ہوا، قتل کی وجہ کیا ہے، یہ ساری چیزیں آ جائے گی۔ اور یہ جس موٹر سائیکل سوار جو رائڈر کا جو رول جس نے پلے کیا ہے، جو کہ ہیلمٹ لگا کے آیا، یہ ہیلمٹ والا کون تھا؟ آیا خود پولیس کا سپاہی تو نہیں ہے، پولیس والا تو نہیں ہے جو اپنے آپ اپنی شناخت چھپانے کے لیے اس نے ہیلمٹ پہن رکھا ہے، جبکہ دوسرا جو ہے شوٹر جس کی اس میں خدمات لی گئی تھی، جس کو اجرت دے کر شاید قتل کروایا ہوگا یا خود یہ کلمتیوں کا کارندہ ہے، یہ بھی پتہ چل جائے گا۔ لیکن سب کچھ جو ہے یہ ملزم مسلم کو اگر گرفتار کیا جائے، جس کی کار ہے، جو کار استعمال ہوئی ہے خود اس قاتل کو اس ہوٹل تک پہنچانے میں، تو سارا کا سارا معاملہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ نئی تفصیلات تھی اسی پروگرام کے حوالے سے جو میں اس وقت پروگرام میں شامل کر رہا ہوں۔ سائیکل سوار جا رہا ہے، اس اسکرین پر یہ ہیلمٹ پہنے ہوئے ہیں، گولی مار کر جو ہے وہ چلے گئے، یعنی کہ ان کی دھمکی تھی کہ میں دیکھ لوں گا کہ میرے خلاف پرچہ کس نے کیا، کیوں کیا، کیسے ہوا، اس سے پہلے ہی جو ہے وہ انہیں خاموش کر دیا گیا۔ اس لیے تو میں نے کہا نا کہ یہ قتل میں کون ملوث ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ خود مقتول کے اپنے بھائی جو ہے وہ انسپکٹر جاوید ابڑو اب اس معاملے کی پوری جو ہے وہ
انکوائری تحقیقات ہونے کی ضرورت ہے، اور تحقیقات جو ہے وہ کم از کم ایسٹ زون کی انویسٹیگیشن پولیس سے نہ ہی کروائی جائے تو بہتر ہے۔ اس کی تفتیش یا تو سی ٹی ڈی سے کرائی جائے یا پھر ایس آئی یو سے کرائی جائے، تب جا کے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا کہ قتل کی اس واردات میں کون ملوث ہے۔ یہ جو ہیلمٹ والا ہے، اس کو کس نے قتل کی یہ سپاری دی ہے، تو یہ سارے کے سارے راز فاش ہو جائیں گے کہ قتل کی اس واردات میں کیا پولیس افسر ملوث ہے یا کہ کوئی اور ملوث ہے، تو ساری چیزیں سامنے آ جائے گی اس جاوید ابڑو کے قتل کو لے کر۔ کرن جی، یہ تو آج کا پروگرام کیسا لگا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں اللہ حافظ۔